सल्लु अलैहि वसल्लिम तस्लीमा। बड़ी अकीदत मोहब्बत ना साथ मिल के दुरूद पाक। हम खाक हैं और खाक ही मावा है हमारा, हम खाक हैं और खाक ही मावा है हमारा, वो आदम खाकी जद्दे आला है हमारा। अल्लाह हमें खाक करे अपनी तलब में, ये खाक तो सरकार से तमगा है हमारा। जिस खाक पे कदम रखते थे सैयद आलम, उस खाक पे कुर्बान दिल शादा है हमारा। अल्लाह ताला दी हम्द सना तो बाद आका इनामदार मदनी ताजदार मदीना नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ज़ाते बबरकात ते हदिया दुरूद सलाम पेश करन तो बाद नहायत वाजिबुल इतराम सद इतराम उलमाए रब्बानी उलमाए अहले सुन्नत जमात बरादरान तरीक़त खुदा में आस्ताना आलिया हज़रत कहलावाला शरीफ हज़रत अल्लामा मौलाना कारी रज़ाउल मुस्तफ़ा साहिब किलानी रहमतुल्लाह अलैह दे इसाले सवाब दी महफिल में तुसी ते मैं हाज़र हाँ। दुआ मंगो मैं अल्लाह हक बयान करन दी, तुहानू सुन के उस दे उत्ते अमल करन दी अल्लाह तौफीक अनायत फरमाए। कुरान पाक दी एक आया करीमा पढ़न का शरफ हासिल किया है। अल्लाह करीम ने इहदे विच दो चीज़ां बयान फरमाइयां, एक तो किसी दी बख्शिश दी दुआ मंगनी, ये अंबिया दी सुन्नत है, और दूसरा ईमान वाले नूं इसाले सवाब पहुँचन दा जवाज़ इस आया करीमा दे अंदर मौजूद है। अल्लाह ताला ने उन्हां अंबिया का जिक्र किया जरा हजूर तो कबल दुनिया कायनात में तशरीफ लैके आए। वो दुआ की मंगते सन कि या अल्लाह साडी बख्शिश कर दे, और साडे तो पहला जेड़े ईमान वाले ने उन्हां दी बख्शिश फरमा दे। इहदा मतलब किसी वास्ते दुआ मंगनी ये अंबिया दी सुन्नत है, और किसी बेईमान बद अकीदा नूं किसी किस्म का अजरो सवाब नहीं पहुँचता। अजरो सवाब उसनूं पहुँचेगा जेड़ा हजूर ते ईमान रखन वाला हो। इहदा मतलब है कि इसाले सवाब है ही ईमान वालियां दा, किसी बेईमान नाल इसाले सवाब का तल्लक ही नहीं। इसी वास्ते कुछ लोग कहते हैं भी कट्ठ नहीं करना तो साड़ी फूट ते बह के फातिहा भी नहीं पढ़नी, असीं ते अगे बख्शे हैं। तो बड़े खुशकिस्मत वो लोग ने जिन्होंने वो संगी मिले जेड़े उन्हां दी मरण तो बाद भी उन्हां दी फातिहा वास्ते फूट ते बह जांदे। ये उदों पता लगेगा इस अजरो सवाब दा, क्योंकि मेरे आका ने फरमाया कुछ मैयतां ऐसियां ने जदों दफन कीतियां जांदियां ते गुनाहगार होंदी, लेकिन जदों क़यामत वाले दिन निकलदियां ते वो नूर नाल भरियां होंदी। और की हजूर की वजह की होएगा? फरमाया पिछलों जो पढ़न वाले होंदे उन्हां दा अजरो सवाब उस मैयत नूं पहुँचिया होवेगा। तो मैं अर्ज़ करांगा कि मेरे आका दे कोल हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रदी अल्लाह अन्हु ओ पाक हस्ती जिन्हां दे इल्मो अमल वास्ते नबी पाक ने दुआ फरमाई। हज़रत अब्बास दे बेटे सन। सवाल वही किया जो सुनिया नूं सवाल किया जाता है, या रसूलल्लाह क्या आप दी उम्मत नूं मरण तो बाद किसी किस्म का सवाब पहुँचेगा? तो मेरे आका ने बड़ा खूबसूरत जवाब दिता। सरकार ने फरमाया मेरी उम्मत का नाम है उम्मत मरहूमा, रहमत की गई उम्मत। फरमाया अगर सानू रसूल मिले ने तो रहमत लिल आलमीन, और अगर मेरे आका नूं उम्मत मिली है तो उम्मत मरहूमा मिली। फरमाया क्योंकि अमलों का दारोमदार नीयत है, जो तुहाडी नीयत होगी उन्हें अजरो सवाब जरूर उसनों मिलेगा। तो मैं अर्ज़ करांगा कि मेरे आका ने फरमाया कि हर मोमन दे दूसरे मोमन के 5 हक ने। अगर बेली उसी ये 5 हक भी पूरे कर लीए तो मैं कहना बड़ी वड्डी गल है। सरकार ने फरमाया पहला हक है कि जिथे मोमन दूसरे को मिलता है सलाम विच पहल करता है। दूसरा हक है कि छींक आए तो उनका जवाब देता है। तीसरा हक है कि अगर वो बीमार हो जाए तो दूसरा मोमन उनकी इजाजत वास्ते घरों निकल के उनका पता करने वास्ते जाता है।
اور چوتھا حق ہے کہ میرے آقا نے فرمایا اگر وہ دعوت دے تو دعوت نو قبول کرتا ہے. اور پنجواں حق ہر مومن دا ہے کہ اگر ایک مومن دنیا تو چلا جائے دوسرا ان دا فرض کفایہ ادا کر. تو اگر یہ 5 حق بھی اسے پورے کر لیے تو اسی مومن پکے بن جائیے, کیونکہ حضور نے فرمایا ہر مومن دے ایک مومن دوسرے مومن تے حق. تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا بے شمار حدیثاں نے, میں تھوڑی مختصر کر کے بیان کر رہے ہیں کیونکہ سال ثواب ختم پاک دا ٹائم ہے. تے ایک مولانا مست علی صاحب نقشبندی ہوئے سیال کوٹ دے, انہوں نے سال ثواب دے اتے کتاب لکھی جڑی میرے کو موجود ہے. انہوں نے ایک حدیث مبارک لکھی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقہ جاریہ دے اندر تسی مختلف چیزاں جڑیاں نے او تعمیر کر سکتے ہو جن دا ثواب اجر و ثواب میت نو پہنچدا ہے. جس طرح مسافر خانہ ہے, مساجد کسی دے نام دی مساجد بنانا, کنواں کھدوانا اور باغ لگوانا. باغ لگوان دے بھی فائدے نے. نبی پاک نے فرمایا اگر باغ کاشت کر دے ہو ان دا پھل اگر جانور بھی کھان تو ان دا ثواب بھی تیرے ماں باپ نو پہنچے. صدقہ جاریہ جڑا ہے جس طریقے دا بھی ہوئے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تو منع نہیں فرمایا. مسجد دے اندر قرآن خانی واسطے قرآن پاک رکھنے وغیرہ وغیرہ. اور بڑی مشہور حدیث مبارک ہے میرے آقا نے فرمایا ہر میت دے سارے عمل منقطع ہو جاندے نے سوائے 3 عملوں تو. کیڑا کیڑا؟ پہلا صدقہ, پہلا او علم جس تو دوسرے لوگ مستفیض ہوندے نے, اور نیک بیٹا جنہاں انہیں مرن تو بعد اس سارے ثواب دی محفل کردا ہے. اور تیسرا میرے آقا نے فرمایا صدقہ علم او جس تو دوسرے لوگ مستفیض ہون. تو قاری رضا المصطفیٰ صاحب کیونکہ غالباً 26 سال ایتے مسلح سنایا اور کئی شاگرداں نے انہاں کو قرآن پاک پڑھیا. تو جدوں بھی انہاں دے شاگرد انہاں دے تلامذہ بیٹھ کے پھوڑ دے اتے قرآن پاک پڑھن دے ثواب اپنے آپ رضا المصطفیٰ صاحب نو قبر وچ پہنچے. اور دوسری گل ہے کہ انہاں دی نسبت حضرت کیلم رشید دے نال سی. اور میرے حضرت صاحب جدوں دنیا تو جان لگے کہ بلا ابا جی حضور تے آپ نے فرمایا میں اس وقت چلنا وا کہ تاکہ اگلا جہان دا تہاڈا کوئی انتظام کریے. تو یہ گل ہے کہ ساڈا عقیدت ہے کہ جیڑا جیڑا بھی نسبت والا ہے اللہ تعالیٰ نے اس نو انشاءاللہ جنت وچ بھیجنا ہے, کیونکہ اولیاء اللہ دی صحبت دے اثرات بہت ہوندے نے. میرے آقا نے فرمایا اپنے مرن والیاں نو چنگیاں دی سنگت وچ دفن کرو. عرض کیتی حضور فائدہ کی ہوئے گا؟ فرمایا 70 گز اس اللہ دے ولی دے ارد گرد اللہ قبراں دا عذاب تخفیف فرما دے. اگر بندہ گناہگار ہوئے تو نیکاں دے قدماں وچ دفن ہو جائے ان دا عذاب تخفیف ہو جاندہ ہے. تو جڑا ہاتھ تے ہاتھ رکھ کے اولیاء اللہ دا بیعت ہوئے اس نو اللہ تعالیٰ کتنے ڈنگ لگائے گا. اور اس پرفتن دور دے اندر بچت اس بندے دی ہونی ہے جنہ پچھو مرشد تگڑا ہویا, جنہیں کو فتنے آ چکے نے. اس فتنیاں دے دور دے اندر بچنا اس نے جندہ مرشد اکمل تے آلہ ہویا. اے دعا منگو اللہ تعالیٰ ساریاں دا خاتمہ بالایمان فرمائے. اے جرا قرآن پاک بھی رب فرمانا یا ایہا الذین آمنو آمینو. میں علماء نو پوچھیا میں کہا اللہ فرماندہ ایمان والے ہو ایمان لے کے آؤ. تے ایمان والے تے اگے ایمان والے نے ان دے تے روشنی دے پاؤ. تو پھر علماء نے بڑا خوبصورت کیا, انہیں کہ جڑا اللہ نے فرمایا یا ایہا الذین آمنو آمینو, وہ پنجابی دا ترجمہ اس طرح کر لیندے ہیں سہیلیاں برن رنگو رنگ گڑے بریا اس دا جانی ہے جندہ توڑ چڑھے. اور پھر علماء نے کہا اے جڑا کیا نا اے ایمان والے ہو ایمان لے آؤ. اس تو مراد کی ہے اس تو مراد ہے کہ خاتمہ بالایمان ہو جائے بندے, کیونکہ ایمان والے نے رب فرماندہ پھر ایمان لے کے. یہ مطلب ہے کہ ایمان دی پختگی جڑی ہوئی اصل چیز ہے کہ آخر دنیا دے اندر ایک کفن پہنایا جائے گا, لیکن ایمان جڑا ہے نا وہ قبر وچ اور حشر وچ بھی کام آئے گا. اللہ رضا المصطفیٰ صاحب دی بخشش فرمائے, انہوں نے اپنے سائیاں دی سنگت عطا فرمائے. میں وضو کرنا